जानती हो। मेरा नाम रूथ वारिस है और मैं आज आप सबके दरमियान एक बहुत ही खुदावन का खूबसूरत कलाम लेकर आई हूँ। मेरा ताल्लुक़ कौसर नियाज़ी कॉलोनी नॉर्थ नाज़माबाद से है और मेरे चर्च का नाम सेंट क्लेमेंट चर्च है। मैं सबसे पहले बेहद ही शुक्रगुज़ार हूँ कलवरी चैनल की, जिन्होंने मुझे यहाँ पर इनवाइट किया ताकि मैं आपको खुदा के खूबसूरत कलाम से सैर और सूदा करने वाली हो सकूं और खुदावन की अंजील को आप तक पहुंचाने वाली हो सकूं। आज का हवाला मरकज़ की अंजील उसके 16 बाब की 15 से 16 बाब। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो नजात पाएगा और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। यीशु मसीह जब अपने आखिरी अयाम में थे, उनके सलीबी मौत के बाद जब वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, तो उनके बाद वो 11 शागिर्दों अपने वही 11 शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए और उन्होंने उन 11 में से चंद लोगों को ये कहा कि जाओ और मेरे नाम की मुनादी करो, यानी कि अंजील की खुशखबरी को दुनिया तक पहुंचाओ। और जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। इस वक्त इस आयत का अगर हम मुताला करते हैं तो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत बात कही गई है कि जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, लेकिन जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। अब ईमान और राय नजात, जब हम ईमान लाते हैं तो हमें राय नजात मिलती। आज का अनवान राय नजात है। अनवान के मायने सुर्खी, सरनामा, आगाज और वजह है। मजमून राय नजात, जो ईमान लाए वो निजात पाएगा और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। निजात के मायने रिहाई, मुखलसी, छुटकारा, छुड़ाना या बचाना। खुदा यीशु मसीह ने हम गुनाहगारों को बचाने के लिए अपने आप को सलीब पर बलिदान किया ताकि हम गुनाहगार बचाए जाने वाले हो सकें। लेकिन अगर हम आज की दुनिया पर तवज्जो दें या अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखें तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि खुदावन से क्या कहते हैं कि बहुत दूर हैं, जो खुदावन को अपनी ज़िंदगी में उन्होंने कबूल तो किया है लेकिन पूरे तरीके से वो खुदावन को कबूल नहीं कर पाए, इसलिए क्योंकि उनका ईमान पुख्ता नहीं है, उनका ईमान ना पुख्ता है। खुदावन जो कि उनकी जो भी बातें हैं, खुदावन जो है वो हमारे लिए सबसे बड़े और पहले दर्जे पर हैं, क्योंकि वो अजीम खुदावंद है और वो जिंदा खुदावंद है और हमें उन्हीं पर ईमान, भरोसा और तवक्कुल रखना चाहिए चाहे कोई भी मुश्किल आए। इसी तरह अमाल की किताब का मुताला करेंगे 16 बाब की 30 आयत। और इन्हें बाहर लाकर कहा, ऐ साहिबो मैं क्या करूं कि नजात पाऊं। यानी ये वो लोग हैं, ये उस आदमी की बात की जा रही है जो कि एक दरोगा था, जिसने पौलुस और सलास पर जिसे निगरानी करने का हुक्म दिया गया था और उसने उस पर निगरानी रखने के लिए वहाँ पर अपने आप को बिठा दिया और उसकी पहरेदारी करना शुरू कर दी ताकि पौलुस और सलास, जिनको निजात के वसीला से उनको गुनाह का एक टैग दिया गया, कहा गया कि ये लोग अपनी हुकूमत चलाते हैं, यानी कि अपने मज़हब को आगे रखना चाहते हैं, जो दुनिया में उस वक्त के दौर में देखा जाता है कि जो लोग खुदावन के नाम की मुनादी करते थे उनको जो है कि जेल की सलाखों में या उनको आग की भट्टियों में जला दिया जाता था। इसी तरह पौलुस और सलास की स्टोरी को भी हम बहुत अच्छे से और सभी बखूबी से जानते हैं कि पौलुस और सलास खुदावन के चुने हुए लोगों में से थे और वो जगह जगह खुदावन के नाम की अंजील की मुनादी करते थे ताकि लोग उन पर ईमान लाए, बपतिस्मा लें और निजात पाएं। और जब वो ऐसा काम कर रहे थे तो कुछ लोगों ने उन्हें तोहमत की और उन्हें जेल की सलाखों में डाल दिया, लेकिन खुदावन के बंदे जो कि खुदावन में पुख्ता है, उन्होंने अपने ईमान की डोर को डावाडोल नहीं होने दिया। उन्होंने अपने ईमान की डोर को इस तरह मजबूती से पकड़ा था कि वो जब जेल की सलाखों में भी थे, उन्होंने खुदावन की बंदगी की और उस बंदगी के वसीला से उनके जकड़े, उनकी बेड़ियां खुल गईं और वो जगह जहां उन्हें बांध कर रखा था वो जगह भी लर्ज गई। और यहाँ पर खुदावन का बहुत ही अजीम मौजज़ा है
کہ ان کی بیڑیاں بھی کھل گئیں اور وہ لوگ جو اس جیل میں ان کے ساتھ بھی تھے انہوں نے بھی خداوند کو قبول کیا. اور وہ داروغہ جب اس نے دیکھا کہ اچانک اندر جو بل رہا لیمپ تھا, جو لائٹ تھی, وہ بھی بجھ گئی ہے اور اچانک ایک شور سا ہے, آخر کہیں وہ لوگ بھاگ تو نہیں گئے, کیونکہ اس کو ایک حکم دیا گیا تھا کہ اگر اس نے حکم ادھوری کی تو اس کی گردن کو اس کی گردن کو کاٹ دیا جائے گا. اس لیے اس نے فوراً سے اپنی تلوار لی اور اپنے آپ کو مارنے کی کوشش کی. لیکن پولوس اور سلاس جو کہ حالانکہ وہ اس جیل میں ہیں, اب ان کو کیا معلوم کہ باہر وہ شخص جو ان پر نگرانی کر رہا ہے اس کے پاس تلوار ہے اور وہ اپنے آپ کو مارنے والا ہے. انہوں نے کہا کہ اپنی تلوار کو معیار میں رکھ, گھبرا مت, ہم یہیں پر ہیں, ہم بھاگے نہیں ہیں. جب وہ باہر آیا, جب وہ پھر اس کے بعد اندر گیا تو اس نے دیکھا کہ وہ دونوں اندر ہی ہیں اور بالکل صحیح سلامت ہیں. پھر اس نے ان دونوں کو سلاس اور پولوس کو باہر لا کر کہا کہ اے صاحبوں میں کیا کروں کہ نجات پاؤں. اب اس میں بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ وہ لوگ جو ان لوگوں کی وجہ سے ڈر خوف میں اپنے آپ کو قربان کرنے تک کی سوچتے ہیں, جس نے اپنے آپ کو سوسائڈ کرنے کا تیاری کر لی تھی, اس کو بھی خداوند کے انہی لوگوں نے نجات دی, نجات کا سبب بنے وہی لوگ. اور پھر انہوں نے ان کے گھرانہ کے ساتھ خوشی کی, ان کے پورے گھرانہ نے بپتسمہ لیا اور نجات پائی. یہ شخص متلاشی ہے, وہ چاہتا ہے کہ اسے نجات ملے, اور جب اسے نجات ملی, سب سے بڑی بات, اسے نہ دولت کا لالچ تھا, نہ عزت کا, نہ شہرت کا, اور نہ ہی دنیاوی کسی ایسی چیز کا, کیونکہ دنیا کی ساری چیزیں دنیا میں رہ جانی ہیں. اگر ہمارے ساتھ کچھ جائے گا تو وہ ہمارے امان ہیں. جب اس نے اس کے بندہ کو دیکھا, خداوند کے بندہ کو دیکھا کہ وہ اتنا شور تھا اور اتنی بری طریقے سے جب زلزلہ آیا, اور حالانکہ ان کی بیڑیاں بھی جو کہ بندھی ہوئی تھی مضبوطی سے وہ بھی ٹوٹ گئیں, تو اس نے اپنی زندگی میں یسوع کے جلال کو قبول کیا اور کہا کہ واقعی خداوند یسوع مسیح ہی ہمارے زندہ خدا ہیں. اس لیے پھر ان کے پورے گھرانہ نے توبہ کی اور نجات پائی. اسی طرح اب اگر غور کریں تو ہمارے ارد گرد کچھ ایسے لوگ ہیں جو نجات پانے کے لیے جگہ جگہ در در کی ٹھوکر کھاتے ہیں, جبکہ انہیں یہ بھی معلوم ہے کہ ہمارا نجات دہندہ یسوع مسیح ہے. ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ ہمارا خداوند زندہ خدا ہے, جو کہ ناممکنات کا خدا ہے, وہ ساری کائنات کا خالق و مالک ہے, وہ ہمارا اشرف المخلوقات ہے. جب ہم اس خداوند سے مانگتے ہیں تو وہ اپنے محبوب کو نیند میں ہی دے دیتا ہے. لیکن یہاں پر ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جن کے ایمان دو طرفہ ہیں. دو طرفہ ایمان سے مراد یعنی کہ مسیحیت کو بھی قبول کرنا اور شیطانیت کو بھی قبول کرنا. وہ دو کشتیوں میں سوار ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ اگر دو کشتیوں میں پاؤں رکھ کر ہم تیرنے کے لیے یا اپنے سفر کو روانہ ہو تو ہم نہیں کر سکتے, کیونکہ اگر ہمارا ایک کشتی سے پاؤں ہٹ جائے گا تو ہم ڈوب جائیں گے. اس لیے خداوند نے اپنے بیٹے کو ہمیں بچانے کے لیے قربان کیا, تاکہ ہم گناہگار جو بدی کرتے ہیں, جو گناہ میں ہیں, ہم نجات پائیں. وہ لوگ جو جگہ جگہ جا کر نجات پاتے ہیں, یعنی کہ دربار وغیرہ, بت پرستی یا مردوں میں سے خداوند کے جلال کو خداوند سے, وہ خداوند جو کہ مردہ ہے, جو اپنے مقصد کو پہنچ چکا ہے, اپنے آخری ایام کو پہنچ چکا ہے, وہ مردہ انہیں نجات کیسے دے گا؟ ہم مردوں میں سے خداوند کو ڈھونڈتے ہیں, جبکہ خداوند زندہ آسمان پر اٹھائے گئے, یسوع مسیح آسمان پر زندہ اٹھائے گئے. لیکن ہم آج بھی ہماری کمیونٹی میں بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ دربار اور بت پرستی پر بہت ایمان رکھتے ہیں. بت پرستی نے ہمیں کچھ نہیں دینا ہے. بت پرستی ہمیں اندر ہی اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے, اور جب ہم کھوکھلے ہو جاتے ہیں تو شیطان ہم پر قبضہ کر لیتا ہے, اور جب شیطان ہم پر قبضہ کرتا ہے تو ہم طرح طرح کی مشکلات, آزمائشوں کا شکار ہوتے ہیں. ہم پر ہر قسم کی بیماریاں یا کوئی بھی پریشانی
فوراً سے ہم پر اٹیک کرتی ہے، اور کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ ہم اس قدر مصیبت میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ پھر ہمیں یسوع مسیح کے علاوہ اور کوئی نظر ہی نہیں آتا، کیونکہ یسوع مسیح ہی زندگی کا سر چشمہ ہے۔ انہوں نے ہمیں زندگی کی بہت سی خوبصورت باتیں بتائی ہیں، جن کی باتوں پر اگر ہم عمل کریں تو ہم اس کے شاگرد بنیں گے، لیکن اگر ہم نے اس کی باتوں پر عمل نہیں کیا، ان کی باتوں پر عمل کرنا یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کرنا ہے، اس خدا کی باتوں پر عمل کرنا ہے، اور اسی سے ہم جانے چاہتے ہیں کہ ہاں ہم مسیحی ہیں۔ لیکن اگر مسیحی قوم کے ہی لوگ بت پرستی پر اپنے آپ کو قائم کر دیں گے تو وہ مسیحی نہیں ہے۔ وہ کہتے تو ہیں کہ میں مسیح ہوں، لیکن وہ اندر سے مسیح نہیں ہے، کیونکہ جس میں مسیح کا روح نہیں ہے وہ یسوع مسیح کی دلہن میں شامل نہیں ہے۔ بت پرستی کی مزاحمت، یسایہ کی کتاب اس کے 44 باب کی 12 سے 20 آیات کا مطالعہ کریں تو یہاں لکھا ہے بت پرستی کی مزاحمت۔ اگر ہم اس کی 9 سے 10 آیات کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے یعنی کھودی ہوئی مورتوں کے بنانے والے سب کے سب باطل ہیں اور ان کی پسندیدہ چیزیں بے نفع ہیں۔ اور اسی کی 17 آیات میں اگر ہم پڑھیں تو لکھا ہے پھر اس کی باقی لکڑی سے دیوتا یعنی کھودی ہوئی مورت بناتا ہے، مگر جب تک ہماری زندگی میں بت پرستی ہے تو ہم نجات کیسے پائیں گے؟ یہ ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جو اس وقت کے دور میں بتوں کو تراشتے تھے اور انہی بتوں سے اپنے لیے دعا کرتے تھے کہ تو ہمارا خدا ہے، اسے گر کر سجدہ کرتے تھے۔ وہی بت جس کو وہ اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے، اپنے ہاتھوں سے تراشتے تھے۔ اگر ہم اس کے یسایہ باب کی 44 باب کی 12 سے 20 آیات کا مطالعہ کریں تو یہاں پر ان لوگوں کے بات کا ذکر کیا جا رہا ہے جو لوگ اپنے ہاتھوں سے تراشی ہوئی مورتیں بناتے تھے، چاہے وہ درخت سے بنی ہو، وہ درخت کو جلاتے تھے، اسی پر کباب گوشت کر کر کھاتے تھے، اور پھر انہی سے باقی لکڑی جو بچتی تھی اسی سے وہ دیوتا کو تراش کر اور کہتے تھے کہ تو ہمارا خدا ہے۔ یعنی کہ وہ سمجھتے تھے اس وقت کے دور میں بت بنانے والے، وہ سمجھتے تھے کہ اگر ہمیں اس لکڑی سے کچھ کھانے کو مل رہا ہے، یعنی کہ ایگزامپل کے طور پر اگر ہم کوئی فروٹ لیتے ہیں اور وہ فروٹ جس درخت پر لگ رہا ہے اس فروٹ کو وہ اس فروٹ کے درخت کو جو ہے اپنا خداوند ماننے لگ گئے، کیونکہ وہ فروٹ کا جو درخت ہے وہ درخت نے اسے کھانا مہیا کیا، اور اس لیے وہ لوگ سمجھتے تھے کہ شاید وہ خداوند ہے، لیکن یہ وہ خداوند نہیں ہے۔ کوئی درخت یا کوئی پھل یا کوئی بت ہمارا خداوند نہیں ہے۔ اگر وہ خداوند ہے تو وہ اس کائنات کا خالق دو جہاں ہے، وہی زندہ خداوند ہے اور ہمیں اسی کو سجدہ کرنا ہے۔ وہ لوگ اسے گر کر سجدہ کرتے تھے اور کہتے تھے کہ تو ہمارا خداوند ہے، ہمیں نجات دے۔ وہ چیزیں جو ان سب کی اس وقت پسندیدہ چیزیں تھیں، ان سے ان کو کوئی نفع، کوئی فائدہ نہیں ملتا تھا۔ اب اگر ہم کسی بت کو اپنے ہاتھوں سے بنا کر کہیں کہ تو مجھے نجات دے، اس بت میں تو روح ہی نہیں ہے، اس بت میں تو روح ہے ہی نہیں، وہ ہمیں نجات کس طرح دے گا؟ جب کسی بت میں کچھ نہ وہ بت بول سکتا ہے، نہ وہ اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے، جس طرح یہ ڈائسس ہے۔ اگر میں کہوں کہ تو مجھے نجات دے، کیا یہ مجھے نجات دے گی؟ وہ اس لیے نجات نہیں دے گی کیونکہ اس کے اندر روح نہیں ہے۔ روح کس میں ہے؟ خداوند میں۔ اور جب خداوند نے ہمیں اس دنیا میں بنایا، اس دنیا میں آدم کو بنایا، تو اس نے اس کی زندگی میں اپنے نتنوں کا دم پھونکا جس سے ہم جیتے جان ہوئے۔ اگر وہ اپنے نتنوں کا دم نہیں پھونکتا تو ہم صرف اور صرف محض پتلے تھے، کٹ پتلیاں تھیں، لیکن خداوند نے اپنی زندگی کا دم ہم میں پھونکا اور ہم جیتے جان ہوئے۔ ہوا کی وجہ، سانپ کے ورگلانے کی وجہ سے ہوا نے گناہ کیا اور گناہ کے سبب سے وہ لعن طعن کیے گئے، ان کو باغ عدن سے نکالا گیا، اور اسی گناہ کی دلدل میں انسان دھستا سے دھستا چلا گیا، یعنی کہ بدی اور گناہ اس قدر بڑھتا گیا کہ خداوند نے اپنے الہی برہ یسوع مسیح کو ہمارے نجات کے واسطے بھیجا، ہمارے لیے اپنا کفارہ انہوں نے دیا، تاکہ اگر وہ ہمارے لیے اپنی زندگی کو قربان کرے اور ہم نجات پائیں۔
لیکن ہم آج بھی گناہ میں مبتلا ہیں۔ وہ اس لیے کیونکہ ہمارا ایمان ڈاواڈول ہے۔ جب تک ہمارے ایمان کی ڈور مضبوط نہیں ہوگی تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ میں خود کو بھی نہیں سمجھتی کہ میں اس لائق ہوں کہ میں خداوند کی انجیل کی منادی کروں۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں تو اس لائق بھی نہیں ہوں کہ ان کی نوکر بنوں، لیکن یہ وہ خداوند ہے جس نے مجھے چنا ہے، اور جب خداوند اپنے لوگوں کو چنتا ہے تو وہ ان سے کام لینا اور اپنے انجیل کی منادی کرنا بھی اچھے سے جانتا ہے، ٹھیک اسی پولوس اور سلاس کی طرح۔ چاہے ہم پر جتنی مرضی مصیبتیں آ جائیں یا کوئی بھی پریشانی آ جائے، ہمیں پولوس اور سلاس کی طرح اپنے ایمان کو مضبوط اور پختہ بنانا ہے تاکہ شیطان شرمندہ ہو جائے، جس طرح یسوع مسیح نے اسے اپنے پیروں کی ایڑی سے کچلا اور کہا کہ اے موت تیرا ڈنک کہاں، اے موت تیرا ڈنک کہاں ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو اس وقت دنیا میں جو تسلسل ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں یا اگر ہم بہت لو لیول پر ہوتے ہیں تو ہم ہائی لیول پر جاتے ہیں تو ہمارے اندر آ جاتا ہے غرور۔ خداوند اگر ہمیں نیچے سے اوپر کی سرفرازی دیتا ہے تو ہمارے اندر غرور آ جاتا ہے، یعنی کہ یہ ایک غرور کا بت ہے۔ غرور کے بت کی مثال امثال 29 باب کی 23 آیات میں لکھا ہے، آدمی کا غرور اسے پست کرے گا لیکن جو دل سے فروتن ہے اسے عزت حاصل ہوگی۔ غرور کا بت اس لیے اسے میں نے ہیڈ لائن دی ہے غرور کے بت کی، کیونکہ ہم اگر اچھے لیول پر جاتے ہیں یا اچھے عہدے پر فائز ہوتے ہیں تو وہ لوگ جو ہمارے مصیبت میں یا ہمارے پریشانی میں ہمارے ساتھ کھڑے تھے، ہم ان کو کہتے ہیں کہ تو کون ہے، یا اگر وہ ہم سے ملتا بھی ہے تو ہم کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے، دور سے ہائی ہیلو اور بائے کر دیتے ہیں۔ وہ لوگ جو ہر مشکل میں ہمارے ساتھ رہے، ہم ان کو غرور دکھاتے ہیں کہ نہیں تو بہت نیچے لیول پر ہے، میں بہت سربلند ہوں اور میں آج تجھ سے بلند ہوں۔ لیکن جو خدا میں حلیمی اختیار کرتے ہیں وہ آسمان کی نظر میں بڑے کہلائے جائیں گے، لیکن جو خود کو دنیاوی طور پر بڑا کرتے ہیں وہ روحانی طور پر نیچے ٹھہرائے جائیں گے، کیونکہ میرا خداوند حلیمی کا خدا ہے۔ عیش و عشرت کا بت، اب یہ ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جن کو دولت کا لالچ ہے، عیش و عشرت کا لالچ ہے۔ لوکا کی انجیل اس کے 15 باب کی 24ویں آیات میں مصرف بیٹے کا ذکر ہے۔ مصرف بیٹے کی کہانی کو ہم سب بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ مصرف بیٹا وہ بیٹا تھا جو اپنے باپ کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ مل کر، اپنے گھرانہ کے ساتھ مل کر شادمانی، خوشی اور رفاقت کرتا تھا، جو کہ خداوند کے بہت قریب تھے۔ ان کا گھرانہ خداوند سے بہت ہی زیادہ قریب تھا، خداوند کے بہت ہی زیادہ کلوز تھے۔ اب مصرف بیٹے نے کیا کیا کہ اپنے باپ کو کہا کہ میرے حصے کا جو بھی مال متا ہے تو مجھے دے دے، اور جب اس کو اس کا ساری جائیداد کا حصہ مل گیا اور وہ یہاں سے اپنے ہاتھ سے چلا گیا، اور جب وہ گیا تو ایک دن اس کا سارا مال ختم ہو گیا، عیش و عشرت جو اس نے کی وہ سب ختم ہو گیا، اور آخر کار کیا ہوا کہ اسے سور چلانے کے لیے بھیجا گیا، اور جب وہ سور چلانے کے لیے گیا تو اسے انہی کا کھانا کھانے کو کہا گیا جو وہ سور کو دیتے تھے۔ اب وہ اس قدر اپنے آپ کو گلٹی فیل کرنے لگ گیا، اس نے اپنے آپ میں ایک برائی کو محسوس کیا کہ اس نے جو کام کیا اپنے باپ کو بڑھاپے کی حالت میں چھوڑ کر، اور وہ اکیلا یہاں عیش و عشرت کے لیے آیا تھا، اور آج جب میرے پاس کچھ نہیں ہے تو مجھے یہ کھانے کو دیا گیا ہے۔ اس نے سوچا کہ میرے باپ کے گھر پر جو سرونٹ ہیں ان کو تو اچھے سے اچھے کھانا دیا جاتا ہے اور میں یہاں سور کا کھانا کھاؤں۔ اس نے اپنے ایمان کو دیکھا، اپنے اندر ایک جو گلٹ تھا اس کو محسوس کیا، اپنی برائی پر فتح حاصل کی اور کہا اے باپ، میں آسمان پر اور تیری نظر میں گناہ گار ہوا، اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں۔ اور وہ باپ اس نے اس کو گلے سے لگایا اور شادمانی اور خوشی کی، یعنی کہ مصرف بیٹے نے نجات پائی، اس نے اپنے گناہوں کا اقرار کیا۔ اور آج ہم بجائے اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کے، رائے نجات کو چننے کے، ہم کہتے ہیں کہ ہمیں ایک بت شفا دے، ہم ایک بت کو سجدہ کرتے ہیں، یا ہم ان لوگوں سے شفا پاتے ہیں جو مردہ ہیں، وہ لوگ ہمیں شفا نہیں دے سکتے۔
अगर शिफा का मंबा है तो वो यीशु मसीह है। दौलत का बुत। और देखो मत्ती की अंजील उसके 19 बाब की 16 आयत में, और देखो एक शख्स उसके पास आकर ने उसके पास आकर कहा, ऐ उस्ताद, मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की जिंदगी पाऊं। अब ये शख्स कौन था और उसने किसको कहा था कि ऐ उस्ताद, मैं कौन सी ऐसी नेकी करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं। उसने यीशु मसीह से कहा। वो शख्स जो बहुत ही ज़्यादा दौलतमंद था, उसके पास दुनिया की सारी हर एक फैसिलिटीज़ थी, लेकिन वो फिर भी चाहता था कि उसे हमेशा की ज़िंदगी मिले। सबसे बड़ी बात, हमने दुनिया में कुछ हासिल नहीं करना है। अगर कुछ हासिल करना है तो वो कलामे मुक़द्दस है, अंजील की मुनादी है, जो कि हमारा सबसे पहला मकसद है इस दुनिया में आने का, कि हमने खुदावन के अंजील की मुनादी करनी है। और जब उस आदमी के पास इतना सब कुछ था, वो चाहता था, अगर वो चाहता तो वो किसी उन्हीं लोगों की तरह कोई बुत तराश लेता और उसे कहता कि तू मुझे हमेशा की ज़िंदगी दे। लेकिन उसे मालूम है कि जिंदा खुदावंद कौन है और उसका बेटा कौन है, इसलिए उसने कहा कि मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। हम निजात कैसे पा सकते हैं? अगर यीशु के खुदावंद होने का इकरार करें और अपने दिल से ईमान लाएं कि खुदावंद मुर्दों में से जलाया, कि खुदावंद ने उसे मुर्दों में से जलाया, तो निजात पाएगा। रोमियो 10 बाब की 9 से 10 आयत। ये बहुत ही खूबसूरत आयत है। यहाँ लिखा है कि यीशु मसीह खुदावंद, अगर हम यीशु मसीह खुदावंद का इकरार करें, जिसे खुदावंद ने मुर्दों में से जिंदा किया, हालांकि कोई नबी पैगंबर ऐसा नहीं जो मुर्दों में से जिंदा होकर आसमान पर गया। आज हम में से कितने लोग हैं जो मरने के बाद जिंदा आसमान पर उठाए जाते हैं? कोई भी नहीं है, क्योंकि हमने अपनी जिंदगी में खुदावंद को अच्छे से कबूल ही नहीं किया। अलीशा नबी को एलिया से दुगना दिया गया, और जब वो उसकी डेथ हुई और उसके कब्रिस्तान में दफनाया गया, तो उसकी हड्डियों से भी वो जलाल जाहिर हुआ और मुर्दे जी उठे। हमें इस कदर पुख्ता होना है कि जब हम अपने आखिरी आयाम में पहुंचे तो हमारे वसीला से भी वो मुर्दे जो खुदावंद यीशु मसीह में सोए हैं वो जी उठे। अगर हम यीशु मसीह की मौत का इकरार करते हैं और कहते हैं कि हाँ वो वाकई हमारा निजात दहिंदा है, तो हम निजात पाएंगे। लेकिन अगर हम उसके जिंदा होने का और उसके खुदावंद यीशु मसीह के बेटा होने का इकरार नहीं करते, तो हम मसीही नहीं है, हमारे अंदर मसीहियत है ही नहीं। क्योंकि रास्तबाजी के लिए ईमान लाना दिल से होता है और निजात के लिए इकरार मुंह से किया जाए। मत्ती की अंजील 28 बाब की 19 आयत में यूं लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। यहाँ पर कहा गया है कि बस तुम जाकर सब कौमों को अपना शागिर्द बनाओ। अब सच्चे परस्तार वो हैं जो खुदावंद के साथ बिल्कुल कदम के साथ कदम मिलाकर चलते हैं। वो नहीं जो गाने भी गाएं और गीत भी गाएं। वो लोग नहीं जो शैतानियत की राह पर भी चलें और खुदावंद के नाम की मुनादी भी करें। ये उन लोगों के लिए है जो ईमान लाए हैं और दिल से लाए हैं, और वही निजात पाएंगे। और अगर अपने मुंह से इकरार करेंगे तो तभी निजात पाएंगे। सच्चे परस्तार और रास्तबाजी की निशानी यही है। अगर हम एक अच्छे रास्तबाज बनना चाहते हैं तो हमें ईमान दिल से लाना होगा, निजात के लिए इकरार करना होगा, और वो इकरार भी हमें अपने मुंह से करना होगा, अपने लबों का इस्तेमाल करके, अपनी ज़बान का इस्तेमाल करके, और दिल से खाकसार होकर हमें अपने गुनाहों का इकरार करना होगा। मत्ती की अंजील के 28 बाब की 19वीं आयत में लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को अपना शागिर्द बनाओ। आज दुनिया में कितने लोग हैं कि जो खुदावंद यीशु मसीह की जगह काम कर रहे हैं या उनके
उन शागिर्दों में शामिल हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के साथ मिलकर उनके नाम की खुदावंद यीशु मसीह के नाम की इंजील की मुनादी सुनाते थे, पौलुस और सलास की तरह। बहुत कम लोग हैं जो खुदावंद को अपना टाइम देते हैं, क्योंकि आज हम दुनिया के पीछे भाग रहे हैं। हमें ऐसा बनना है कि कल को दुनिया हमारे पीछे भागे। लेकिन अगर हम दुनिया के पीछे भागेंगे तो हमें सिर्फ ये होगा कि आज मुझे यहाँ जाना है, मुझे यहाँ टाइम देना है, आज मेरा ये है वो है। अगर हम खुदावंद के साथ वक्तन वक्तन चलें तो हम पौलुस और सलास की तरह अच्छे रास्तबाज और लोगों को बपतिस्मा देकर उन्हें अपना शागिर्द बनाकर निजात देंगे। अब नए सिरे से पैदा होना, जब हम निजात पाते हैं और बपतिस्मा लेते हैं तो हम नए सिरे से पैदा होते हैं। सबसे पहले जो इंसान इस दुनिया में पैदा हुए वो खुदावंद के वसीला से पैदा हुए, यानी कि आदम और हवा। पहले आदम को बनाया गया और फिर आदम की पसली से हवा को बनाया गया। दूसरा तरीका, माँ बाप के सबब से, इस दुनिया में आने के बाद माँ बाप के सबब से इंसान पैदा होता है। तीसरा तरीका, जब हम खुदावंद के साथ रूह में चलते हैं तो हम पैदा होते हैं। चौथा तरीका, माँ बाप के मेल मिलाप से इंसान इस दुनिया में आता है। पांचवा तरीका, हम रूह से पैदा होते हैं, नए सिरे से पैदा होते हैं, यानी कि जब हमारे अंदर रूह आता है तो हमें नई जिंदगी मिलती है, हमें हमेशा की जिंदगी मिलती है। और हमेशा की जिंदगी उसका कलाम है, हमेशा की जिंदगी उसकी राह है, हमेशा की जिंदगी उसकी रास्तबाजी है। और जब हम उसकी रास्तबाजी में हमेशा की जिंदगी को ढूंढते हैं तो हम हमेशा की जिंदगी के वारिस भी बनते हैं। लेकिन जब हमने बुत परस्ती और बेदीनी का दस्तमा नहीं छोड़ना तो हम निजात नहीं पाएंगे। जरूरी है कि हम अपने ईमान की डोर को बहुत अच्छे से मजबूती से थाम लें और कहें कि खुदावन मैं तेरे पीछे पीछे हो लूं। खुदावन के कदमों के निशान को ढूंढें। इस वक्त दुनिया में जो वबा है वो हमारे गुनाहों की सबब से आई है, क्योंकि खुदावंद अपने महबूब को नींद में ही दे देता है। और जब वो नींद में देता है तो उसे ये भी पता है कि मेरे लोग किस वक्त किस वबा का शिकार होंगे, किस वक्त किस बीमारी का शिकार होंगे और किस वक्त उन पर क्या मुसीबत आनी है। खुदावंद ये भी जानते थे कि ये वबा यानी कि कोविड-19 का आना भी, बाइबल में इसके बारे में जिक्र है, आना भी जरूरी था, क्योंकि खुदावंद जानता है कि मेरे लोग के ईमान जो है वो नापुख्ता है। खुदावंद बहुत हमारे दिलो गुर्दों के हाल को हमसे ज्यादा अच्छे से जानते हैं, क्योंकि वो हमारे अशरफुल मखलूकात हैं। कोई बुत हमारा दिली रोग या हमारे अंदरूनी निज़ाम को नहीं जानता, क्योंकि उस बुत को हमने बनाया है। गौर की बात यह है कि हमें राय नजात को हासिल करना है, और राय नजात को हासिल करने के लिए हमें उस खुदावंद की डोर को मजबूती से पकड़ना है। चाहे हमारे आसपास कितना ही अंधेरा क्यों ना हो, लेकिन हमें अपने दिल की आंखों से अपने दिल की रोशनी को जलाकर उस खुदावंद को ढूंढना है। और जब हम उस खुदावंद को ढूंढ लेते हैं तो हम भी उस रोगन की तरह, जो कि जिसके बदन से खून जारी था और उसने उसका पल्ला छू कर निजात पाई, हम भी उसके हाथों को इसी तरह पकड़ सकते हैं। उसका ईमान था और वो चंगी हुई, इतनी भीड़ में गई गिरती, और लोग अगर वो कहीं बाहर भी जाती तो लोग उसे गुनाहगार कहते, क्योंकि उसके बदन से खून जारी होता था। उसे यकीन था कि खुदावंद का बेटा यीशु मसीह आएगा और वो निजात पाएगी। इसी तरह हमें भी खुदावंद के कलाम से, गवाहियों से ईमान को पुख्ता करना है, क्योंकि ईमान पैदा होता है सुनने से और सुनना उसके कलाम से। जब हम उसके कलाम से सुनते हैं, उसके कलाम को पढ़ते हैं और उस पर अमल करते हैं तो हम निजात पाते हैं। हम राय निजात को देखते हैं, हम उस कोहे कलवरी को देखते हैं जिस पर आज भी वो लहू बहता है, जिसे यीशु मसीह ने अपने जान को कुर्बान कर कर बहाया है। वो लहू आज भी हमें राय निजात दिखाता है। यीशु मसीह ने हमारे लिए बहुत कुछ सहा, हमें उनके खून बहाने को ज़ाया नहीं करना है, बल्कि हमने उसके खून के वसीला से नई जिंदगी, उसके कलाम के वसीला से हमेशा की जिंदगी और राय निजात को हासिल करना है। आमीन।